السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان. محترم سامعین کرام، اللہ رب العزت نے ہمیں جو بھی موقعوں سے نوازا ہے، خوشی کے موقعوں سے، وہ خوشی کا موقع ہم سب کے لیے کوئی نہ کوئی پیغام لے کر آتا ہے. یہ عید الاضحیٰ کا موقع ہے جو سب سے اہم ہے، جس کا سب سے بنیادی مقصد اخلاص ہے، کہ دلوں میں اخلاص ہو. ہم جو جانور ذبح کر رہے ہیں، وہ ذبح کرنا اللہ کے لیے ہو، لوگوں کے دکھاوے کے لیے نہ ہو. اور ماحول کے اعتبار سے کہ ہم یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ بہت سارے نوجوان ایسے ہیں جو نادانی کے طور پر جانوروں کی تصاویر لیتے ہیں، سوشل میڈیا پر ڈالتے ہیں، اور ذبح کرنے کی تصاویر لیتے ہیں، سوشل میڈیا پر ڈالتے ہیں. یہ سب بری چیزیں ہیں جو لوگوں کے لیے دل آزاری کا سبب ہے، لوگوں کو تکلیف دینے کا سبب ہے. کیونکہ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جو جمہوری ملک ہیں، جہاں پر ہر مذہب کے لوگ ہیں، کہ وہ کوئی تصویر دیکھتے ہیں تو ان کو دلی تکلیف ہوتی ہے. اسی لیے ہم ایسی تصاویر ڈالنے سے اور ایسی تصاویر کھینچنے سے خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں. اور دوسری چیز کہ ہم پاکی صفائی کا خیال رکھیں، اور حکومت کے اعتبار سے جو قوانین ہیں ان پر ہم بھرپور عمل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.